बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में एक मामला चला गया है और वो यूसुफ रज़ा गिलानी ने चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन को चैलेंज किया है। बेसिकली अदम एतमाद का जो मामला है, इन्होंने चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ भी अदम एतमाद लेकर आनी थी, लेकिन इनको पता है कि इनके मामलात ठीक नहीं हैं। इस वजह से ये अदालतों का सहारा लेकर ही इमरान ख़ान को जैसे निकाला गया था, अब चेयरमैन सेनेट को भी निकालना चाहते हैं। मामला क्या है? और पहले 2 दफ़ा इनकी दरख्वास्त खारिज हो चुकी है और अब ये तीसरे फोरम पर गए हैं, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे आज गवर्नर की तैनाती के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना फ़ैसला जारी किया, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि दुआ ज़हरा केस में आज बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और आप जानते हैं कि मेडिकल का हुक्म जारी किया था अदालत ने और शेल्टर होम में भिजवा दिया था उस बच्ची को। और शेल्टर होम में भिजवाने के बाद पुलिस को कहा था कि बच्ची का मेडिकल, इसको हम ओसिफिकेशन टेस्ट कहते हैं। 2 तरह के जब उम्र का तयन करना होता है तो या तो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो नादरा के डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, वो बेफाम हो सकता है, वो स्कूल सर्टिफिकेट हो सकता है, उससे ही एज का तयन किया जाता है। या दूसरा तरीक़ाकार होता है ओसिफिकेशन टेस्ट का। ये हड्डियों का एक ख़ास टेस्ट होता है जिससे ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि वो जो बच्चा है या बच्ची है वो बालिग है या नाबालिग है। इन 2 चीज़ों का चेक किया जाता है और इन 2 चीज़ों के हवाले से देखा जाता है कि आया वो दुरुस्त है या गलत है। ये टेस्ट हुक्म जारी किया था और ये हमेशा जो सरकारी, जब भी किसी केस में हम देखते हैं कि अगवा के केसेस में, रेप के केसेस में, मुख्तलिफ़ केसेस में हमने देखा कि मुलज़िम ये प्ली लेता है कि मैं जुवेनाइल हूँ, मैं अभी बालिग नहीं हूँ, मैं नाबालिग हूँ, और वो डॉक्यूमेंट्स अदालत में पेश करता है जी कि मेरी तो उम्र 16 साल है, क्योंकि मैं 16 साल का या 17 साल का हूँ, इस वजह से मेरा आम ट्रायल नहीं होगा, मेरा जुवेनाइल ट्रायल होगा, जिसमें उसको फिर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन मिल जाती है और उसको लॉ की तरफ से बहुत ज़्यादा जो है वो गुंजाइश है हमारे लॉ में जुवेनाइल्स के लिए। अब वो जब वो इस तरह की प्ली लेता है तो हम देखते हैं कि अदालतों में दरख्वास्तें दायर होती हैं कि जनाब इसका ये बालिग है, ये नाबालिग नहीं है, ये इसने जो डॉक्यूमेंट्स दिए हैं वो इसने बाद में बनवाए हैं, इस वजह से ओसिफिकेशन टेस्ट किया जाए। तो फिर हड्डियों से जो डॉक्टर है वो ये तयन करता है कि इसकी एज कितनी है। वही टेस्ट हुआ दुआ ज़हरा का और उसमें 16 से 17 साल की उम्र का जो है वो तयन किया गया कि उसकी अभी 16 से 17 साल उम्र है। अब 17 साल का उन्होंने आखिरी फिगर दिया कि 17 साल तक हो सकती है। और मैं आपको बता दूं कि जो सिंध में जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 2014 का, उसके तहत 18 साल से कम उम्र की बच्ची या बच्चे की जो शादी है वो गैर कानूनी अमल है। हमारा जो पंजाब में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट है 1930 वाला ही चलता आ रहा है, जिसमें 16 साल है। बच्ची की उम्र 16 साल से कम होगी तो वो गैर कानूनी है। सिंध में इन्होंने 2014 में एक अमेंडमेंट लेकर आया था जिसमें 16 से 18 साल कर दी थी। अब 18 साल अभी पूरे नहीं हुए। आज जब अदालत में केस की समाअत शुरू हुई और 2 रुकनी बेंच ऑनरेबल सुप्रीम हाई कोर्ट का, सिंध हाई कोर्ट का, एक खुशाइंद बात यह है कि आज अदालत ने ये हुक्म जारी किया कि चैम्बर में बच्ची की मुलाकात करवाई जाए माँ बाप के साथ, और बच्ची की तफसील से मुलाकात भी, और उसके बाद जो वालदैन ने बयान दिया वो भी मैं आपको बताऊँगा। सिंध हाई कोर्ट में जस्टिस जुनैद गफ्फार की सरबराही में ये फ़ैसला जो केस पर समाअत हुई, जिसमें आज फ़ैसला महफूज किया गया। वकील दरख्वास्त गुजार की तरफ से कहा गया कि अदालत ने गुज़श्ता रोज़ मेडिकल कराने का हुक्म दिया था, हमने कुछ दस्तावेज़ात पेश करनी है और हम चाहते हैं कि ये जो मेडिकल है, ये जो तरीक़ाकार है, ये कानून के मुताबिक नहीं है, आइन के मुताबिक नहीं है। जस्टिस जुनैद गफ्फार साहब ने कहा कि आपने जो भी पेश करना है ट्रायल कोर्ट में पेश कीजिएगा। हमारे पास था बच्ची को रिकवर करने का केस, बच्ची रिकवर हो गई है, बच्ची ने बयान दे दिया। उसके बाद बाकी जो मामला है कि क्या ये जुर्म है, नहीं है, बच्ची की एज कितनी है, कितनी नहीं है, ये एविडेंस का मामला ये ट्रायल कोर्ट देखेगी, वो हमने नहीं देखना। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध ने कहा कि केस डिस्पोज ऑफ कर दिया जाए, बाकी मामलात केस ट्रायल कोर्ट में भेज दें। अदालत ने दुआ ज़हरा को वालदैन से मिलने की इजाज़त दी। समाअत के दौरान एडवोकेट जनरल सिंध ने अदालत को बताया कि 10 तारीख को लाहौर हाई कोर्ट में पेश करना है, कस्टडी पंजाब पुलिस के हवाले की जाए ताकि बच्ची को लाहौर हाई कोर्ट में पेश किया जा सके। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि केस यहाँ चल रहा है, जिस पर अदालत ने वकील से मुकालमे में कहा
کہ بچی کا بیان آ چکا ہے، آپ جذباتی کیوں ہو رہے ہیں؟ عدالت نے والد سے استفسار کیا کہ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں، جس پر والد کا کہنا تھا کہ میری شادی کو ابھی 17 سال پورے نہیں ہوئے، تو بچی کی عمر 17 سال کیسے ہو گئی ہے؟ خدا کا خوف کریں، آپ میرا نکاح نامہ دیکھ لیں، میری ابھی 17 سال شادی کو نہیں ہوا اور بچی کیسے 17 سال کی ہو گئی ہے؟ یہ جو ٹیسٹ ہے یہ غلط ہے، بچی ابھی مائنر ہے اور بچی اتنی سمجھدار یا شعور والی نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے شادی کر سکے، اسی وجہ سے یہ قوانین بنائے گئے ہیں، تو بچی کو ہمارے حوالے کیا جائے۔ عدالت نے والدین سے استفسار کیا کہ آپ بچی سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، جس پر عدالت نے کہا کہ ان والدین نے کہا ان کی کیونکہ والدہ وہاں پر رو رہی تھی اور وہ رو رو کے بے ہوش ہو چکی تھی کمرہ عدالت میں۔ بہرحال عدالت نے بچی کو کہا کہ ان کو چیمبر میں لے جائیں، آنریبل جج کے چیمبر میں، اور وہاں پر والدین کو کہا کہ صرف یہی مل سکتے ہیں، اور ان کی پوری تلاشی، جامع تلاشی لینے کے بعد پھر والدین سے ملنے دیا گیا۔ جبکہ ملاقات کے بعد دعا زہرا کی والدہ نے کہا کہ بچی نے کہا ہے کہ میں گھر جانا چاہتی ہوں، میں عدالت میں سٹیٹمنٹ بھی دوں گی، میں خوش نہیں ہوں، اور انہوں نے وہ ساری چیزیں بھی عدالت کے سامنے کہیں۔ بہرحال عدالت نے کیس کا جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر لیا ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے۔ آیا وہ بچی کو شیلٹر ہوم میں ہی رہنے دیتی ہے اور ٹرائل چلنے دیتی ہے؟ کیونکہ جس مجنوں کے ساتھ وہ گئی تھی وہ ان کے ساتھ جانے کو عدالت نے کبھی بھی، چاہے 17 سال بھی ایج ہے، کبھی بھی اجازت نہیں ملے گی، اس کے خلاف کیس ہی ہوگا اور وہ جیل میں ہی جائے گا وہ جو بچہ ہے، کیونکہ اس نے غیر قانونی کام کیا ہے۔ پھر اس غیر قانونی کام میں جو ملوث ہیں، چاہے کوئی وکیل کیوں نہیں ہے جو ان کا نکاح کروانے میں ملوث تھا، وہ بھی اس میں جائیں گے۔ اس پہ سندھ ہائی کورٹ کی پہلے بھی ایک ججمنٹ آ چکی ہے، اب دیکھتے ہیں مزید کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو گورنر گلگت بلتستان کی تعیناتی کا معاملہ تھا اور اس پر ایک درخواست دائر کی گئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ اسپیکر کو یہ کہا جائے کہ وہ گورنر پنجاب کو بطور قائم مقام صدر وہ گورنر پنجاب کی تعیناتی کا حکم جاری کرے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے گورنر گلگت بلتستان کی عدم تعیناتی سے متعلق درخواست پر فیصلہ دیا، جس میں یہ کہا گیا کہ صدر کو وزیر اعظم کی سفارش پر گورنر کی تعیناتی کرنی ہوتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا کہ گورنر بلتستان کی عدم تعیناتی سے متعلق درخواست پر فیصلہ دیا ہے کہ صدر مملکت کو وزیر اعظم کی سفارش پر آرڈر 2018 کے آرٹیکل 33 کے مطابق گورنر کا عہدہ خالی ہونے کے بعد وزیر اعظم کی سفارش پر تعیناتی کرنی ہوتی ہے۔ عدالت نے کہا کہ توقع ہے کہ صدر مملکت وزیر اعظم کی سفارش پر آرڈر 2018 کے تحت گورنر تعینات کریں گے۔ اسپیکر کی قائم مقام گورنر تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی درخواست غلط فہمی پر مبنی ہے۔ گورنر گلگت بلتستان کا عہدہ 19 اپریل 2022 سے خالی ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے 3 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ جاری کیا ہے۔ گورنر کی تعیناتی سے متعلق مجوزہ طریقہ کی ہدایات کے ساتھ درخواست عدالت نے نمٹا دی ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہدایت کی جاتی ہے کہ جو مجوزہ طریقہ ہے جو قانون میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق تعیناتی کر دی جائے۔ دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم جتنی بھی ہے وہ ساری کی ساری سپریم کورٹ کا سہارا لینا چاہتی ہے، اور اس وجہ سے جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہے اب اس کو چیلنج کیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اب جانتے ہیں کہ صادق سنجرانی کے مقابلے میں یوسف رضا گیلانی نے الیکشن لڑا، اور اس میں پھر جو کافی جو ووٹس تھے وہ ڈکلیئر ہو گئے تھے کہ وہ فیک ہیں یا وہ غلط طریقے سے ڈالے گئے تھے، اور اس پر جو پریزائڈنگ افسر تھا انہوں نے وہ جو ووٹس تھے وہ سارے کے سارے ضائع کر دیے تھے۔ جو آصف زرداری نے غیر قانونی طریقے سے ووٹ لیے تھے وہ ضائع ہو گئے۔ اس کے بعد یہ معاملہ چلا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ ایک رکنی بینچ تھا، ایک رکنی بینچ نے کہا کہ آرٹیکل 69 کے تحت ہم نہیں اس میں انٹرفیئر کر سکتے، جو کارروائی ہے، اور اس میں جو چیئرمین سینٹ کے وکیل تھے وہ بیرسٹر علی ظفر صاحب تھے۔ ایک رکنی بینچ نے یوسف رضا گیلانی کی درخواست خارج کی، اور فاروق اچنیک صاحب وکیل تھے یوسف رضا گیلانی کے۔ پھر یہ ڈویژن بینچ میں گیا، ڈویژن بینچ نے بھی ان کی درخواست خارج کی اور باقاعدہ ایک فیصلہ دیا، جس فیصلے کا حوالہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی دیا گیا۔ اب ان کی طرف سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا سنگل اور ڈویژن بینچ کا جو فیصلہ ہے وہ حقائق اور قانون کے منافی ہے۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ کی ڈپٹی اسپیکر رولنگ کے فیصلے میں طے پیرامیٹرز کے برعکس ہے۔ درخواست گزار کے مطابق یوسف رضا گیلانی نے چیئرمین سینٹ میں سب سے زیادہ ووٹ لیے، جبکہ یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹوں کو مسترد کر دیا۔ پریزائڈنگ آفیسر نے بددیانتی سے 7 ووٹ مسترد کیے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔
اب یہ درخواست دائر کی گئی ہے یوسف رضا گیلانی کی طرف سے. آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ان کی حکومت ہے اور ان کے پاس جو سینٹ میں اکثریت بھی ہے، لیکن اس کے باوجود ان میں اتنا کانفیڈنس نہیں ہے کہ یہ عدم اعتماد لے کر آئیں. یہ عدم اعتماد کی طرف نہیں جانا چاہتے، بلکہ یہ عدالتوں کے کندھوں پر رکھوا کے یہ چلانا چاہتے ہیں. جیسے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذریعے یہ سارا معاملہ ہوا آئین اور قانون کے مطابق، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی اس کو غیر آئینی قرار دیا. اب یہ دوسرا بڑا معاملہ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ گیا ہے. اب اس معاملے کو کیا وہی جس نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف فیصلہ دیا تھا یا آرٹیکل 63A والا جو بینچ تھا وہ سنے گا، اور کیا یہ جو پی ڈی ایم ہے یہ عدالتوں کا سہارا لے کر چیئرمین سینٹ کو ہٹانا چاہتی ہے، اس کا کیا بنے گا؟ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.